ماشاءاللہ جزاکاللہ. آنے والے شاعر کے لیے چار مسلم ملاحظہ فرمائے کہ چمن سے جس کو نفرت ہو وہ مالی ہو نہیں سکتا, چمن سے جس کو نفرت ہو وہ مالی ہو نہیں سکتا, اور صفت جس میں نہ ہو کوئی مثالی ہو نہیں سکتا. چمن سے جس کو نفرت ہو وہ مالی ہو نہیں سکتا, صفت جس میں نہ ہو کوئی مثالی ہو نہیں سکتا. اور کسی ملا کی مت مانو, نبی اللہ کہتے ہیں, علی سے بغض ہو جس کو حلالی ہو نہیں سکتا. صلوات پڑھے بر محمد والے محمد. آئیے حضرات ان مصروں کے ذیل میں گزارش گزار ہوں جناب حیدر عباس صاحب سے کہ وہ یہاں آئے اور اپنے اشعار سے مومنین کے دلوں کو منور فرمائیں. ان کا استقبال ایک بلند ترین صلوات سے کریں. حاضران محفل السلام علیکم, آپ کو اس محفل کی مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ صلوات پڑھے بر محمد والے محمد پر. امام حق ہے امام باقر, امام حق ہے امام باقر, امام حق ہے امام باقر, کلام حق ہے کلام باقر, کلام حق ہے کلام باقر, تمام علم اس کے سارے موجودات ہیں ہوئے ہیں خلق جو امام باقر, ہوئے ہیں خلق جو امام باقر. صلوات پڑھے بر محمد والے محمد پر. آج پھر بے خش تیرا عرض مدینہ ہے. صلوات پڑھے بر محمد والے محمد پر. آج پھر مقصد تیرا عرض مدینہ چمکا, آج پھر تیرا بخش تیرا مدینہ چمکا, تورے سینہ سے تیرا زیادہ سینہ چمکا, پانچواں چمن امامت کا ہوا ہے تو تالے, ساتواں خاتم العرض چمکا. صلوات پڑھے بر محمد.